بسم الله الرحمن الرحيم। السلام علیکم برڈس لور، ویلکم ٹو خان برڈس کلیکشن۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے اور آپ کے برڈس بھی خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو ماشاءاللہ سے آج کی ویڈیو جو ہے وہ ڈائمنڈ پائٹ کی ہے، اس میں آپ کو ڈائمنڈ پائٹ بھی مل جائے گا اور اس میں آپ کو ریڈ پائٹ کے اسپلٹ بھی مل جائیں گے۔ بریڈر پیئر ہیں ماشاءاللہ سے سارے کے سارے، کچھ فرسٹ بریڈ پہ ہیں، کچھ سیکنڈ بریڈ پہ ہیں اور کچھ تھرڈ بریڈ پہ ہیں۔ ڈائمنڈ پائٹ بھی ملے گی، ریڈ پائٹ کے اسپلٹ بھی ملیں گے، ٹوٹل 15 پیئر اویلیبل ہیں۔ اور اس کی جو دوستو ڈیمانڈ ہے وہ 20,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، لیکن اگر کوئی بھائی 15 کے 15 پیئر پورے کمپلیٹ آل ٹوگیدر خریدتا ہے تو اس کو 18,000 روپے فائنل کے حساب سے پر پیئر مل جائے گا۔ 15 پیئر اویلیبل ہیں دوستو۔ ڈائمنڈ پائٹ ڈو بھی ملے گی آپ کو، ریڈ پائٹ کے اسپلٹ بھی ملیں گے، بہت ہی بہترین چیز ہے، کوالٹی آپ کے سامنے خوبصورت کوالٹی میں زبردست چیز ہے ماشاءاللہ سے۔ اور دوستو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ خان برڈس کلیکشن فیس بک گروپ بھی آپ کے لیے اویلیبل ہے، تو وہاں پہ بھی آپ جا کر اپنے برڈس کو سیل اور پرچیز کر سکتے ہیں، اپنے برڈس کو ڈسپلے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جن دوستوں نے اپنے برڈس کی ویڈیو ڈسپلے کرانی ہو وہ مجھے کانٹیکٹ کر سکتا ہے واٹس ایپ نمبر پہ، تو انشاءاللہ ہمارے جتنے بھی دوست ہیں، ہمارے جتنے بھی فیملی ممبرز ہیں، سب کے برڈس کی ویڈیو انشاءاللہ لگ جائے گی، کوئی پرابلم نہیں ہوگا۔ تو دوستو چلتے ہیں اونر کی ڈیٹیل کی طرف۔ اونر ہیں فصیح صاحب، جن کا کانٹیکٹ نمبر ہے 03172684828۔ لوکیشن ہے ان کی دوستو کراچی ناگن چورنگی، اور ان برڈس کے لیے دوستو کارگو اویلیبل نہیں ہے۔ ماشاءاللہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں سارے کے سارے بریڈر بہترین پیئر ہیں، 15 پیئر اویلیبل ہیں ڈائمنڈ پائٹ کے بھی، اور اس میں آپ کو مل جائیں گے ریڈ پائٹ کے اسپلٹ بھی۔ سارے کے سارے بریڈر پیئر ہیں، کچھ فرسٹ بریڈ پہ ہیں، کچھ سیکنڈ بریڈ پہ ہیں اور کچھ تھرڈ بریڈ پہ ہیں۔ ڈیمانڈ 20,000 روپے ہے، اور اگر کوئی بھائی سارے کے سارے ایک ساتھ لیتا ہے تو 18,000 روپے پر پیئر کے حساب سے مل جائے گا۔ سارے ماشاءاللہ سے کوالٹی کے بریڈر پیئرز ہیں آپ کے سامنے اویلیبل ہیں۔ تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں۔ جو دوست آج پہلی بار اس چینل پہ آئے ہیں وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ انشاءاللہ اس پہ آپ کو برڈس کی بہترین ویڈیوز ملتی رہیں گی اور برڈس کی انفارمیشن بھی ملتی رہے گی۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اپنے دوستوں میں دوستو یہ ویڈیو شیئر کریں، تاکہ ہو سکتا ہے کوئی بھائی اگر برڈس لینے کے چکروں میں ہو تو اس کو یہ ویڈیو مل جائے اور اس کی برڈس لینے کی خواہش پوری ہو جائے۔ اسی کے ساتھ دوستو مجھ کو اجازت دیجیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور آپ لوگ اپنا بھی بہت خیال رکھیے گا، اپنے برڈس کا بھی بہت خیال رکھیے گا۔ خان برڈس کلیکشن فیس بک گروپ کو جوائن کر لیں، وہاں پر بھی انجوائے کریں۔ واٹس ایپ گروپ کا بھی لنک دے دوں گا خان برڈس کلیکشن کے، سب آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ چینل کو سپورٹ کریں، چینل کو شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔